बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर अमजद अली भट्टी एक नए मौजू के साथ हाजिर खिदमत। हमारा आज का मौजू है हमारा निज़ाम तालीम कैसा होना चाहिए। बच्चे कौम का मुस्तकबिल हैं, इन्हें कैसी तालीम दी जाए, ये बहुत अहम सवाल है। कुछ लोगों का कहना है कि बच्चे को पहली जमात से अपनी मादरी ज़ुबान में तालीम दी जाए तो वो एक अच्छा शहरी बन सकता है। ऐसा बच्चा जिसे अपनी मादरी ज़ुबान में तालीम दी जाए वो अपने ख़यालात व जज्बात का बेहतर तरीके से इजहार कर पाएगा। कुछ हज़रात बच्चों को सरकारी यानी देसी तालीम की बजाय वलायती तालीम दिलवाना पसंद करते हैं। ऐसे लोग समझते हैं कि देसी ज़ुबान में तालीम देना फरसूदगी और पसमानदगी की अलामत है। उन्हें अपने बच्चों को मॉडर्न दौर की ज़ुबानों जैसे अंग्रेज़ी वगैरह में तालीम देनी चाहिए। कुछ हज़रात ऐसे भी हैं जो बच्चों को मजहबी तालीम दिलवा कर जन्नत में फ़र अरबी बुलवाना चाहते हैं। लेकिन क्या हमने बच्चे के बारे में सोचा है कि वो क्या चाहता है? घर में वो पंजाबी बोलता है, दोस्तों में गुलाबी उर्दू बोलेगा, मस्जिद मदरसे में हूरों के हमरा अरबी के मज़े लूटेगा, जबकि स्कूल में वो गोरी मेमों के ख्वाब देखते हुए अंग्रेज़ी पढ़ेगा। यानी हमारे जैसे माशरों में एक बच्चा बैक वक्त 3-3, 4-4 ज़ुबानों का बोझ उठाए चल रहा होता है। कुछ लोगों का कहना है कि मादरी ज़ुबान में तालीम दिलवा कर सिंधियों, बलोचों और पख्तूनों को क्या मिला? बेरोज़गारी, ज़िल्लत, खारी और धक्के। उनकी हालत आज भी 16वीं सदी के इंसानों से बदतर है। पंजाब में पंजाबी, सराइकी या पठवारी में तालीम नहीं दी जाती तो क्या पंजाबी अवाम पत्थर के दौर में चली गई है? अंग्रेज़ी में तालीम हासिल करने वाले बच्चों ने वतन अजीज़ को क्या गुलो गुलजार बना दिया है? चले इस बहस को यही छोड़ते हैं। ये मामलात तो पिछले 75 सालों से यूं ही चल रहे हैं और मेरे रब ने चाहा तो अगले 75 साल भी ऐसे ही चलेगा। वजह साफ ज़ाहिर है कि हमारा हुक्मरान टोला चाहता ही नहीं कि वह कौम के मुस्तकबिल को सीधी राह पर डाले। उन्हें तो अंग्रेज़ों से चले रट्टा सिस्टम ही में आफियत महसूस होती है। तो फिर क्या किया जाए? आम आदमी तो कुछ नहीं कर पाएगा। वो तो अपनी बुनियादी ज़रूरियात जो कि रियासत की ज़िम्मेदारी होती है को हासिल करते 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 हूरो गिलमान के जुर्मट में पहुंच जाता है। चले आम आदमी की रट लगा लगा कर हमारी हुक्मरान इशराफिया ने पहले ही लोगों को बदल किया हुआ है। इन सवालों का जवाब हम आखिर में देने की कोशिश करेंगे। पहले मौजूदा निज़ाम तालीम का इजमाली सा जायज़ा लेते हैं। किसी भी मुआशरे में तालीम के दो मकासद हो सकते हैं। नंबर 1, फ़र्द और मुआशरे की आला अखलाकियात के ज़रिए सीरत और किरदार की तश्कील। नंबर 2, मुआशरे की सियासी, समाजी और मुआशी मसाइल से आगाही। ज़िक्र किए गए मकासद का जब हसूल मुमकिन हो जाए तो मुआशरे के तमाम अफराद और तबके इसके लिए मुफीद और कारआमद बन जाते हैं और मुल्क की तमीर व तरक्की में अपना किरदार अदा करते हैं। क्या मौजूदा निज़ाम तालीम आम आदमी की ज़िंदगी में कोई तब्दीली पैदा कर सका है? जवाब आपके सामने है, सब कोई जानते हैं। लेकिन ये सवाल बहुत अहम है कि क्या कोई तब्दीली मौजूदा निज़ाम तालीम के बायस आई है? यकीनन नहीं। हकीकत यह है कि हमारा निज़ाम तालीम सिर्फ़ ऐसे बाबू पैदा कर रहा है जो रियासती मशीनरी के एक अदना से पुर्जे के तौर पर काम कर सके। आला सीरत व किरदार के हामिल किसी फ़र्द की तवक्को इस बाबू बनाने वाले निज़ाम तालीम से नहीं की जा सकती। जिस निज़ाम तालीम का मकसद मुआशरती खिदमत की बजाय रियासती ग़ुलामों की तैयारी हो,
وہ معاشرہ کبھی بھی اعلیٰ اخلاقیات کے ثمرات کو نہیں سمیٹ سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ موجودہ نظام تعلیم خاطر خواہ نتائج نہیں دے سکا۔ پاکستان کو آزاد ہوئے 73 برس ہو چکے، لیکن انگریزوں کے فرسودہ نظام تعلیم کو آج تک تبدیل نہیں کیا گیا۔ یہ بے مقصد اور بے جہت نظام تعلیم بڑی آب و تاب بلکہ شان و شوکت سے جاری و ساری ہے۔ اس نظام تعلیم نے کہاں تک قوم کی رہنمائی کی ہے اور قوم کے افراد کا معیار زندگی کہاں تک بڑھا ہے، یہ اور اس طرح کے دیگر سوالات عام آدمی کے ذہنوں میں گردش کرتے رہتے ہیں۔ تعلیم فرد کی ذہنی، جسمانی، نظریاتی اور اخلاقی تربیت کا مؤثر ذریعہ ہوتی ہے، جو اسے مقصد حیات سے آشنا کرتی ہے اور اسی مقصد کے حصول کے لیے ضروری ساز و سامان سے لیس کرتی ہے۔ لیکن موجودہ نظام تعلیم میں 15-20 سال کی مسلسل دماغی تربیت کے بعد بھی انسان اس قابل نہیں ہوتا کہ وہ اپنی قوتوں اور قابلیتوں کا کوئی مصرف اور اپنی کوششوں کا کوئی مقصود متعین کر سکے، حتیٰ کہ وہ زندگی کے لیے کسی نصب العین کی ضرورت بھی محسوس کر سکے۔ ادراک ہی نہیں ہوتا، ادراک کر ہی نہیں پاتا بچہ۔ زندگی کا نصب العین اسی صورت میں متعین ہو سکتا ہے جب نظام تعلیم اور نصاب میں زندگی کے حقیقی مسائل کو بنیاد بنایا گیا ہو۔ نظام تعلیم ایسا ہو کہ جو طلبہ کو معاشرے کے مسائل تک پہنچنے میں معاون ثابت ہو، اور نصاب ایسا درکار ہے جو ان مسائل کے حل میں مدد دے سکے اور انسانوں کو نئے آدرشوں سے آگاہ کر سکے۔ یہ نظام ایسا ہو کہ بیک وقت فرد اور معاشرے دونوں کے اخلاقی معیار کو بلند کرنے میں معاونت کرے، اور نصاب میں بھی اخلاقیات کے عملی پہلوؤں سے بحث کی جائے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اخلاقیات کا عمل ہی فرد اور جماعت کے سیرت و کردار کی تشکیل کرتا ہے۔ ہمارے ملک میں جو طریقہ تعلیم مروج ہے وہ طلباء میں فکر کی آزادی یا عمل میں حرکت پیدا کرنے میں ناکام رہا ہے۔ معلومات فراہم کرنے والے سبق محض میکانیکی طور پر دیے جاتے ہیں، جن کو طلباء چاروں ناچار یاد کر لیتے ہیں اور ڈگری حاصل کر لیتے ہیں۔ تعلیم جب علم کے حصول کی بجائے ڈگری کے حصول کے لیے حاصل کی جاتی ہے تو علم سے یقین اور ایمان کی روح رخصت ہو جاتی ہے۔ ایک اعلیٰ مقصد کے حامل معاشرے کی تعمیر ایسی بے روح تعلیم سے ممکن نہیں۔ علوم خواہ سائنسی ہوں یا سماجی، انہیں اعلیٰ انسانی اوصاف، خصائل اور اخلاقیات سے مزین ہونا ضروری ہوتا ہے۔ اگر ایسا نہ ہو تو معاشرہ بہت جلد حیوانی سطح پر آ جاتا ہے اور زندگی بے یقینی اور بے مقصدیت کا شکار ہو کر رہ جاتی ہے۔ پرائمری سے اعلیٰ سطح تک ہمارے ہاں جتنے مضامین بھی پڑھائے جاتے ہیں وہ تمام کے تمام زندگی کے حقیقی نصب العین سے تہی دامن ہیں۔ ان کی میکانیکیت فرد کی روح میں حریت فکر کی بجائے بیزاری پیدا کرتی ہے۔ موجودہ نظام تعلیم سے قومی تشخص ختم ہو کر رہ گیا ہے اور حیات قومی کو جان بوجھ کر بانجھ بنا دیا گیا ہے۔ نوجوان نسل کی تعلیم کو غیر ملکی اثرات، غیر ملکی نظریات اور غیر ملکی نصب العین کی گرفت میں روز اول ہی سے دے دیا گیا تھا۔ یہ چیز قومی کردار کو گن لگانے والی ثابت ہوئی ہے۔ اس صورتحال نے سینوں کو جذبات کی گرمی سے محروم کر دیا ہے۔ اس نظام تعلیم نے انسانی خودی کو پگھلا دیا ہے۔ انسان کو خود بین اور خود آگاہ بنانا تعلیم کا ایک اعلیٰ مقصد ہوتا ہے۔ اس کی تکمیل کے لیے ہر نوع کے نصاب کو سوشلائز کرنا پڑتا ہے۔ کامرس، میڈیکل سائنس ہو یا کمپیوٹر سائنس کی تعلیم، جب تک ان کی میکانیکی تدریس کو ختم کر کے اعلیٰ انسانی مقاصد کے حصول اور اخلاقیات کی ترویج کے لیے استعمال میں نہ لایا جائے گا، یہ شعبے کیا دیگر شعبے بھی کاروبار بنے رہیں گے، اور ہمارا نظام تعلیم خاص طور پر ہماری جو پرائیویٹ یونیورسٹیاں ہیں یا جو پرائیویٹ اسکول کالجز ہیں، یہ تو مکمل طور پہ کاروبار کے نقطہ نظر سے چلائے جا رہے ہیں۔ ان میں خدمت خلق یا انسانیت کی خدمت یا معاشرے کی خدمت کا تصور تک نہیں ہے۔ علم سے بیزار لوگ محض کاروبار میں لوٹ مار کرنے کے لیے
यहाँ मौजूद हैं और हालत आपके सामने है। मौजूदा निज़ाम तालीम से मुआशरे का हर फ़र्द अपनी इनफरादियत और शख्सियत खो चुका है। हम जिस हजूम की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं वो आलमी सरमायादारी निज़ाम के लिए ग़ुलामों की महज एक जमात है। यही वजह है कि नौआबादियाती दौर से लेकर ताहाल हम बतौर कौम अपने तशख़्ख़ुस के बहरान से नहीं निकल पाए। तालीम व तरबियत और निज़ाम तालीम का कम अज़ कम एक फ़ायदा तो हर इंसान को हासिल होना चाहिए कि उसके ख़यालात में उलझाव ना रहे, अफ़कार में परागंदगी और ज़लीदगी ना हो, वो साफ़ और सीधा तरीक़े फ़िक्र इख्तियार कर सके, मुक़द्दमात को सही तरतीब दे सके, सही नतीजा अख्ज़ कर सके। लेकिन मुस्तस्नियात को छोड़कर हम अपने आम तालीम याफ्ता हज़रात को दमागी तरबियत के इन इब्तदाई समरात से भी महरूम पाते हैं और इनमें इतनी तमीज़ भी नहीं होती कि किसी मसला पर बहस करने से पहले अपनी सही हैसियत मुतय्यन कर लें, फिर हैसियत के लवाज़म को समझें और इनको मलहूज़ रख कर ऐसा तरीक़े इस्तिदलाल इख्तियार करें जो इस हैसियत से मुनासबत रखता हो। इनसे गुफ्तगू कीजिए या इनकी तहरीरें देखें, पहली नज़र में ही आपको महसूस हो जाएगा कि इनके ख़यालात में सख्त उलझाव है। मौजूदा निज़ाम तालीम तालिब इल्म की मुकम्मल शख्सियत की तरबियत के लिए मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुका हुआ है। यहाँ सिर्फ़ किताबी तालीम है। तालिब इल्म में सीरत साजी के लिए तहरीक पैदा करना ऐसी तालीम का मौजू नहीं। इंसानी सीरत और किरदार की तश्कील के लिए ज़रूरी है कि ऐसे निसाब को मुरतब किया जाए जो उलूम को महज मालूमात के हसूल तक महदूद ना करे, बल्कि फ़र्द की सलाहियतों और तवानाइयों को यूँ उबारे कि वो आला मुआशरती खिदमात बजा लाने पर मजबूर हो जाए। ख़यालात की परागंदगी के साथ तालीम का एक और ख़ौफनाक नतीजा ये हुआ है कि इसमें अखलाकी पाकीज़गी के मुताल्लिक़ लापरवाही आ गई है। मज़हब मुराद मजहबी अकायद जिसकी बुनियाद पर इसके चाल चलन का दारोमदार था वो इस दर्जा मस्ख़ किया जा चुका है कि अब इसके फिर से पनपने की कोई उम्मीद बाकी नहीं है। मेरी यहाँ मुराद मज़हब की आम डेफिनेशन नहीं है। अगर आप मज़हब के ख़िलाफ़ भी हैं तो ये भी दरअसल एक मज़हब ही है। मतलब मफ़हूम ये कि आप जिस अक़ीदे, जिस मसलक या जिस भी नुक्ता नज़र के हामिल हैं उसमें भी इखलास नहीं है, उसमें भी पाकीज़गी ख़त्म हो चुकी हुई है। बच्चे अपने इस्लाफ़ के एतक़ादात को खो चुके हैं। तालिब इल्म की रास्ती और दयानतदारी बस वहीं तक महदूद है जहाँ तक कि इसको पुलिस की हिरासत का खौफ है, लेकिन वो फ़र्द जो इस खौफ से बालातर होता है उसे इस तरह तालीम दी जाती है कि वो हर जुल्म के ख़िलाफ़ सरापा एहतजाज बन जाता है। ये ऐसी ही तालीम है जो रूह की नशो व नुमा करती है, ना कि महज जिस्मानी एहतियाजात की। हमने अब तक जो सूरत हाल बयान की है इससे हम खुद उलझाव का शिकार हो गए। यानी कि जो अभी मैंने सूरत हाल बयान की है इससे मैं ख़ुद भी कंफ्यूज हो गया हूँ। आप तो यकीनन हो चुके हैं। बस इतना समझ पाया हूँ कि मौजूदा निज़ाम तालीम कौम के लिए कोई खातर खा नताइज पैदा नहीं कर सका है। ना तो ये कौम की मादी तरक्की में मुआवन साबित हो रहा है और ना ही ये रूहानी तरबियत का बायस बना है। तो फिर क्या किया जाए? हमें चाहिए कि हम तालीम को पेट से जुदा करें और इसको रोज़गार का ज़रिया ना समझें। ऐसा तो मुमकिन नहीं, क्योंकि हम तो अपने बच्चों को इसीलिए पढ़ाते हैं कि वो बड़े होकर घर को संभालेंगे, बाप का सहारा बनेंगे, माँ बहन का वाली वारस बनेंगे। ये सूरत हाल क्यों है कि हम ऐसा क्यों समझते हैं? असल में रियासतें जब आवाम की बजाय गैबी ताकतों के सहारे चलाई जाती हैं तो फिर आवाम का पुरसाने हाल कोई नहीं होता। ऐसे निज़ाम में निज़ाम तालीम ही क्या, ज़िंदगी का हर शोबा NGOs के सहारे छोड़ दिया जाता है। NGOs सालाना रिपोर्टें तैयार करके हकूमती ओहदेदारों को थमा देती हैं
اور وہ اس پر اپنی عقل و دانش کا استعمال کیے بغیر ان پر عمل درآمد کرنا شروع ہو جاتی ہیں۔ رہ گئی عوام تو وہ جائے بھاڑ میں۔ این جی اوز نے اپنی مشاورتی فیس لی یعنی کنسلٹنسی لی اور پھر سے غائب، اور حکومتی اہلکار اللے تللے اڑانے میں مصروف، یعنی کہ ان کا کام تو کسی اور نے کر دیا۔ ایسی صورتحال میں عوام کیا کرے؟ ظاہر ہے پھر وہی کرے گی جو ہمارا حکمران ٹولہ کر رہا ہے، یعنی لٹو تے پھٹو۔ ایسے ہی ایک مفت مشورہ دیتا چلا جاتا ہوں۔ ویسے میں مفت مشورہ نہیں دیتا، کیونکہ جو مفت مشورہ دیتا ہے وہ چغد ہوتا ہے، اور جو مشورے کے پیسے لیتا ہے وہ کنسلٹنٹ ہوتا ہے۔ ہمیں اس صورتحال کا ادراک کر لینا چاہیے کہ ہمارا معاشرہ ایک طبقاتی معاشرہ ہے، اور طبقاتی معاشرے کو غیر طبقاتی کرنے کی تمام تدابیر اب دنیا بھر میں ختم ہو چکی ہیں۔ مختلف طبقات میں معاشی تفریق کو ختم کرنے کا نعرہ محض فریب نظر آئے۔ بڑا اور آسودہ دراصل وہ ہے جس کی سیرت و کردار بڑے ہیں۔ ہمیں طبقات کو ختم کرنے کی بجائے معاشرے کے تمام طبقات میں فکری ہم آہنگی پیدا کرنا چاہیے، اور ایسی ہم آہنگی صرف فقر کی تعلیم ہی سے ممکن ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنا نظام تعلیم ایسا بنائیں جس میں فقر کی تعلیم عام کی گئی ہو۔ اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ تو وہی سرکاری پروپیگنڈا ہے جو ہم پچھلے 75 سالوں سے سن رہے ہیں، کہ ہم غریب کو اوپر لے کے جائیں گے، غریب کی حالت ٹھیک کریں گے، غریب کو یہ کر دیں گے۔ غریب بیچارہ پریشان بیٹھا ہوا ہے کہ یار پتہ نہیں کی کرنا ہے انہوں نے میرے نال، جو 75 سال سے اب کر ہی نہیں پا رہے۔ جو بھی حکومت، ہماری حکومتوں کی میں بات کر رہا ہوں، جو بھی حکومت جب بھی مشکل میں ہوتی ہے، یا اس کو مسئلہ کشمیر یاد آتا ہے، یا مذہب خطرے میں آتا ہے، یا ملک خطرے میں ہوتا ہے، یا پھر ان کو غریبوں کا مروڑ اٹھتے ہیں۔ شاید آپ ٹھیک ہی کہتے ہوں، یعنی کہ یہ سرکاری پروپیگنڈا ہے جو میں بات کر رہا ہوں، لیکن آپ یہ نہ سمجھ بیٹھنا کہ میں سب کو فقیر بنانا چاہتا ہوں۔ فقر کو اس کے حقیقی معنی میں دیکھنے کی ضرورت ہے۔ کیا ایک غریب شخص معاشرے کا اتنا ہی مفید فرد نہیں ہے جتنا کہ ایک امیر؟ کیا غریب شخص کو زندگی کی حقیقتوں کا علم نہیں ہوتا؟ کیا وہ یہ نہیں سمجھتا کہ زندگی کو کیسے گزارا جاتا ہے؟ ہونا تو یہ چاہیے کہ زندگی کی آسائشوں سے محروم طبقات کو بھی معاشرے کا اتنا ہی کارآمد حصہ سمجھا جائے جتنا کہ امیر طبقے کو۔ تعلیم کا کردار اخلاقی اور سیرت کے متعلق ہونا چاہیے، نہ کہ دولت و عمارت کی ہوس پیدا کرنا۔ ہمیں علم برائے علم کی روش کو فروغ دینا چاہیے، اور معاشرے میں موجود تمام افراد کو اس معاشرے کا حصہ سمجھنا چاہیے۔ ہمارے ذہنوں میں 21ویں صدی کے تقاضے یعنی ٹیکنالوجی اور اقتصادیات کی بجائے صرف ایک تقاضا ہونا چاہیے کہ لوگ طمع، لالچ اور حرص سے کیسے دور رہ سکتے ہیں، لوگ اپنی اخلاقیات کو کیسے درست کریں، اور اس کا آغاز حکمران طبقے سے ہونا چاہیے تاکہ باقی طبقات ان کی پیروی کریں۔ یہ فقر انسان میں تکبر اور غرور کی بجائے درد مندی، محبت، اخلاق اور استغنا پیدا کرتا ہے۔ روح عرفیت حاصل کرتی ہے اور انسان میں علم، عمل اور یقین پیدا ہوتے ہیں۔ الجھ گئے نا میری ایڈی لمبی چوڑی تقریر سن کے؟ چلیں یہ ساری باتیں ایک طرف رکھتے ہیں۔ آپ کے خیال مطابق میں نے تمام باتیں ایسے ہی ہوا میں کی ہیں اور آپ کے پلے کچھ نہیں پڑا۔ اصل میں یہ وہی واز تھا جو ہم آئے روز حکمران ٹولے سے سنتے رہتے ہیں، لہٰذا میں نے بھی کر دیا۔ میرے ایک دوست کے مطابق میں نے صرف آپ کا وقت ضائع کیا ہے، اور جو آپ کا وقت ضائع کرتا ہے وہ آپ کا دوست نہیں ہوتا۔ آپ کا وقت تو سچ میں بہت زیادہ قیمتی ہے۔ یہ باتیں دراصل میں نے ایک خاص پس منظر میں کی ہیں۔ میرے خیال میں یہ تمام باتیں کتابی باتیں ہیں جو ہماری وزارت تعلیم کے ہر سیکشن افسر کی دراز میں پڑی تعلیمی پالیسی میں درج ہوتی ہیں۔ جو ہی حکومتوں کی تبدیلی ہوئی، انہوں نے فائل کو جھاڑ پونچھ کر نئے تعینات سیکرٹری کی ٹیبل پر رکھ دیا، اور ساتھ ہی کہا کہ سر بڑی محنت کی تھی،
ਰਾਤ ਦਿਨ ਇੱਥੇ ਦਫ਼ਤਰ 'ਚ ਹੀ ਬੈਠਾ ਰਹਿੰਦਾ ਸਾਂ। ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕਰਕੇ ਕਲਰਕ ਤੇ ਸਾਥ ਹੀ ਸਨ ਦਿੰਦੇ, ਮੈਂ ਤੇ ਆਪ ਹੀ टाइप करता रहा हूँ। तो फिर हमारा निज़ाम तालीम कैसा होना चाहिए, आइए इसका एक हल पेश करने की कोशिश करते हैं। हमारे जोगादरी वज़ीर तालीम तो हमें इसी हाल में रखना चाहते हैं। अगर वो चाहें भी तो उनके आका इन्हें ऐसा नहीं करने देंगे। हम सब जानते हैं, हम सब ये नहीं जानते कि ये सारे फ्रॉडी हैं। हम सब जानते हैं कि दुनिया में तालीम देने के 3 तरीके राइज हैं, प्रीचिंग, टीचिंग और कोचिंग। हमारे यहाँ ये तीनों सिस्टम बैक वक्त चल रहे हैं। प्रीचिंग में एक शख्स वाज करता है और सामने बैठे जाहिल मुतलक सर धुन रहे होते हैं। ये जाहिल मुतलक मैं नहीं कह रहा, बल्कि वाज वाला शख्स समझ रहा होता है। आप देख लें तकरीर का फ़न, जो लोग सीखते हैं कि तकरीर का फ़न क्या होता है, तो उसमें पहला नुक्ता ये होता है कि आप समझिए कि आप हाल में अकेले स्टेज पे अकेले बैठे हुए हैं और सामने कोई नहीं है। मतलब है कि आप 100, 200, 400 बंदे की नफ़ी करें तो फिर आप अकेले नज़र आएंगे कि आप स्टेज पे खड़े हैं। तो मैं उस नुक्ता नज़र से कह रहा हूँ कि बुनियाद ही हमारी ये है कि जो सामने बैठे हुए हैं वो अंधे, कानों से बहरे और ज़ुबान से गूंगे हैं। इसीलिए सामने बैठे लोगों के पल्ले कुछ नहीं पड़ता, क्योंकि इसमें मिंबर, स्टेज पर बैठे हज़रत का आवाम से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। इसका काम लोगों के जज्बात से खेलना होता है, लोगों में तासुब पैदा करना होता है। क्या आप जानते हैं कि ये निज़ाम तालीम यानी कि ऐसा तरीक़ाकार जो प्रीचिंग वाला है, जो मौलवी वाला है, जो पंडित वाला है, जो ग्रंथी वाला है, ये तरीक़ाकार दुनिया से गुज़रे 1000 साल से ज़्यादा का अरसा गुज़र चुका है। यानी कि इंसानी जहन 1000 साल पहले इस स्टेज पे आ चुका था कि वो समझता था कि ये जो सामने वाला बात कर रहा है ऐसे ही बस हमें चक्कर दे रहा है। क्या आप समझते हैं कि आज मुआशरे में मौलवी, मुल्ला, पादरी, प्रीस्ट, पंडित और ग्रंथी की इज़्ज़त क्यों नहीं की जाती? इसलिए कि वो आज भी इंसानों को अहद वुस्ता में रखना चाहता है, वो डार्क एजेस में रखना चाहता है। वो चाहता है कि लोग उसकी बातों पर मनोअन अमल करें, मगर हमें उसकी नीयत पर शक नहीं करना चाहिए। वो अपनी जगह ठीक है, उसे यही काम करना चाहिए, उसे आता ही यही है, क्योंकि सरकार ने उसकी ड्यूटी ही तो यही लगाई हुई है। अब ऐसे बदकिस्मत शख्स की बातों पर कौन अमल करेगा जो 1000 साल से पहले के दौर में यानी कि ख्यालों की दुनिया में रह रहा है? वो तो रोमांटिसिज्म में बैठा हुआ है, वो तो एक ऐसी दुनिया में बैठा है जो ख्याल परस्तों की होती है, जो ख्वाबों ही ख्वाबों में पता नहीं कहाँ से कहाँ पहुँच जाता है। लेकिन एक बात है, हमारे हुक्मरान टोले को ऐसा ही शख्स रवा है। इसीलिए वो किसी न किसी सूरत में ऐसे लोगों को स्पेशल कोटे में MNA और सेनेटर या फिर किसी कमेटी का मेंबर या चेयरमैन ज़रूर बनाते हैं, ताकि जिनको इन एजेंटों ने जाहिल बनाया होता है यानी अपना मुरीद बनाया होता है, उनके वोटों यानी उनकी राय को सल्ब कर सकें और हुक्मरान टोले के जुल्म व सितम को बरकरार रखने में मदद फराहम कर सकें। यानी कि ऐसे शख्स जो हमने कहा है कि मुल्ला, पंडित, प्रीस्ट, पादरी, ग्रंथी, ये सारे किसी ख़ास एजेंडे पे होते हैं। ऐसा नहीं है कि वो नहीं जानते कि कंप्यूटर का दौर है, टेक्नोलॉजी का दौर है, लेकिन वो फिर भी लगे होते हैं। तो वो ये समझ जाएं कि या तो ज़हनी तौर पे इतने मफलूज होते हैं या फिर वो इतने सियाने होते हैं कि वो समझते हैं कि अच्छा साडा दा ते लगा है ना, सानू आ जाता सरकार की तरफों, प्लाट भी लभ जाता है, डीजल के परमिट भी लभ जाते हैं, तो मैडिकल स्टोर वास्ते भी सानू हुकूमत पिछों सानू वो कर देंदी है। कोई गल समझ आई? अब आइए दूसरे तरीके यानी टीचिंग की तरफ। हमारे यहाँ ये तरीका भी पूरे ज़ोर शोर से जारी है। हमारे स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटियों में ये तरीक़ाकार राइज है। हम देख रहे हैं कि आज मौलवी, पंडित और ग्रंथी की तरह हमारे उस्ताद की भी इज़्ज़त जाती रही है। वो अपनी अहमियत खो चुका हुआ है। वजह साफ ज़ाहिर है,
استاد کی اپنی تربیت یا تو پریچنگ کے نقطہ نظر سے ہوئی ہوتی ہے اور یا پھر ٹیچنگ کے طریقہ کار کے تحت۔ ٹیچنگ کا طریقہ کار ہوتا کیا ہے؟ تفصیل میں جائے بغیر یوں سمجھیں کہ استاد بچوں کو تکرار کے میتھڈ کے تحت پڑھاتا ہے۔ بہت کم استاد ایسے ہوتے ہیں جو بچوں کو سوال کرنے کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں، اور اگر سوال کرنے بھی دیتے ہیں تو اپنی مرضی کا، ورنہ جھڑک دیتے ہیں۔ اساتذہ کی اکثریت جو شاگرد سوال کرتا ہے اس سے نالاں رہتی ہے اور اسے سنب کرنے کی پوری کوشش کرتے ہیں۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اس کی ایک وجہ تو یہ ہوتی ہے کہ ہمارے اساتذہ بھی ہماری طرح پٹیالہ تک ہی پڑھے ہوتے ہیں، یعنی انہوں نے بھی جس اسکول سے تعلیم حاصل کی ہوتی ہے اس کی تعمیر بھی انہوں نے خود ہی کی ہوتی ہے، یعنی انہیں پڑھانے والے بھی انہی کی طرح کے استاد ہوتے ہیں جنہوں نے ان سے گھریلو کام کاج کروائے ہوتے ہیں، اور یا پھر اسکول میں صرف گپ شپ میں وقت ضائع کروایا ہوتا ہے تاکہ گھر میں ٹیوشن سینٹر پر پیسے بٹورے جائیں۔ ہمارے اساتذہ میں یہ سوچ یا طریقہ کار دراصل ہمارے سیاسی نظام کی بدولت پیدا ہوتا ہے۔ ہمارا موجودہ سیاسی نظام جہاں یونی پولر ہے وہاں بائی پولر بھی ہے۔ یونی پولر میں تو مولوی مبلغ اور تبلیغ کرنے والا اپنی ڈیوٹی تندہی سے سر انجام دیتے ہوئے کینیڈا تک جا پہنچتا ہے اور کوئی یورپ کی ٹھنڈی ہواؤں میں مزے لیتا ہے، اور ہم جیسے ماتڑوں کو وعدہ حور میں ان حکمران ٹولوں کا چارہ بننے کے لیے چھوڑ جاتا ہے۔ ایسے نظام میں حزب اقتدار اور حزب اختلاف دو پارٹیاں ہوتی ہیں جو دراصل عوامی رائے کو تقسیم کرنے کے لیے ہوتی ہیں، ورنہ اگر آپ تھوڑا سا بھی دماغ لڑائیں تو اقتدار اور اختلاف کی تقسیم MNA ہاسٹل میں اس وقت مٹ جاتی ہے جب عیش و عشرت کی محفلیں سجائی جاتی ہیں اور عوامی بجٹ پر گل چھڑے اڑائے جاتے ہیں۔ عوام کو تقسیم کرنے والوں کے وارے نیارے اس وقت ہو جاتے ہیں جب ان کے حامی اساتذہ اپنے شاگردوں میں یہی تقسیم کا سلسلہ جاری کرتے ہیں۔ آپ واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ جو بچہ بھی سوال کرتا ہے استاد اس سے کھچ کھاتا ہے، اور جب مڈ ٹرم یا فائنل ٹرم ہوتا ہے تو اپنا حساب چکتا کر لیتا ہے۔ یعنی ہمارا نظام تعلیم سوال کرنے والوں کو دشمن اور چپ کر کے استاد کی ہاں میں ہاں ملانے والوں کو دوست یعنی اپنا غلام سمجھتا ہے۔ اسی لیے ہماری یونیورسٹیوں میں مشہور ہے کہ جو شخص یونیورسٹی میں فیل ہوتا ہے سمجھو اس سے بڑا بے وقوف کوئی نہیں۔ آئیے اب تیسرے طریقہ کار کو دیکھتے ہیں۔ یہ طریقہ کار کوچنگ کہلاتا ہے۔ اس میں کلاس کو گروپس کی شکل میں یا پھر پوری کلاس کو ایک مسئلہ یا سوال پیش کیا جاتا ہے اور گروپ ڈسکشن کی صورت میں سبھی طالب علم اس میں شامل ہوتے ہیں۔ اس طریقہ کار کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ سامنے بیٹھا بندہ گگو کوڑا یا دشمن یا دوست نہیں ہوتا، بلکہ انسان ہوتا ہے جس کی اپنی ایک رائے ہوتی ہے۔ ایسے طریقہ کار میں بچہ جلد سیکھتا ہے اور اسے رٹا لگانے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جدید دنیا میں یہی طریقہ کار رائج ہے۔ ہمارے ہاں بھی کچھ ادارے ایسے ہیں جنہوں نے یہ میتھڈ اپنایا ہوا ہے، اسی لیے ان اداروں سے اچھے طالب علم پیدا ہوتے ہیں جو پڑھائی مکمل کرتے ہی فر سے امریکہ اڑ جاتے ہیں، اور باقی وہی کچرا بچتا ہے جو کلرک یا بابو بن کر قوم کی ویسی ہی خدمت کرتا ہے جیسا کہ حکمران ٹولہ چاہتا ہے۔ تو یہ بات صرف یہ نہیں ہو رہی کہ نظام تعلیم مادری زبان میں ہونا چاہیے، نظام تعلیم انگریزی میں ہونا چاہیے، نظام تعلیم فارسی میں ہونا چاہیے۔ اچھا، کچھ یہاں فارسی والے بھی ہیں جو ابھی بھی چاہتے ہیں کہ فارسی کو رائج کیا جائے، کہ اس کے بغیر ان کا ماضی جو ہے مکمل ہی نہیں ہوتا۔ کچھ یہاں عربی کی رٹ لگائے بیٹھے ہوئے ہیں، یعنی کہ ہر ایک نے اپنی اپنی دکان کھولی ہوئی ہے، لیکن یہ کوئی نہیں سوچ رہا کہ جو بھی ہو، یعنی کہ مادری زبان ہو، انگریزی ہو، فارسی ہو، عربی ہو، کوئی بھی زبان یہاں آپ رائج کر لیں، جب تک آپ یونی اور بائی پولر سے جان نہیں چھڑائیں گے ہماری قوم وہیں کی وہیں رہے گی۔ یعنی کہ ہمیں اب اپنے میتھڈ آف ٹیچنگ کو تبدیل کرنا پڑے گا۔ اسکولوں میں ہمیں کوچنگ کا طریقہ کار رائج کرنا پڑے گا۔ جنہوں نے رائج کیا ہوا ہے بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ حکومتی سطح پہ، سرکاری سطح پہ اس کی پذیرائی ہونی چاہیے کہ بچوں کو پہلی جماعت سے ہی
کوچنگ کے طریقہ کار کے تحت ان کی تربیت کی جائے، اور گھروں میں بھی، خاص طور پہ ہمارے خاندانوں میں بھی یہ طریقہ کار ہمیں اوپر سے انجیکٹ ہونا چاہیے کہ یہ طریقہ کار اپنایا جائے۔ ایسا نہ ہو کہ بچے کو گھر ہی سے دبا دیا جائے تو وہ اسکول جا کے کیا کرے گا۔ میرا خیال ہے کہ میں اپنی بات کو کسی حد تک آپ تک پہنچانے میں کامیاب ہوا ہوں، لیکن اس کا فیصلہ آپ کا فیڈ بیک کرے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ عام نیکی کریں اور دوسروں کو عام نیکی کرنے کی ترغیب دیں۔ والسلام۔